بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو, میں آپ حضرات کا بہت ہی مشکور و ممنون ہوں کہ طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے جو بھی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں بہت سے ہمارے سامعین ناظرین اسے دیکھتے بھی ہیں اور اپنے دوستوں میں شیئر بھی کرتے ہیں اور اس میں کمنٹ کے ذریعے سے اس کے بارے میں ہمیں آگاہ بھی کرتے ہیں اور کچھ ہمارے ناظرین وہ ہیں کہ جو میسیج کے ذریعے سے واٹس اپ کے ذریعے سے ہم سے گزارش کرتے ہیں کہ فلاں فلاں بیماریوں کے بارے میں بھی آپ وضاحت کریں. تو چلیے, آج ایک ایسی ہی بیماری کہ جو انسان کے لیے تکلیف دہ بھی ہے اور پریشان کرنے والا بھی ہے, اور وہ بیماری ایسی ہے جو کئی بیماریوں کی جڑ ہے, دعوت دیتی ہے کئی بیماریوں کو. وہ بیماری ہے موٹاپا. آدمی موٹا ہو جائے, وزنی ہو جائے, ہر جگہ اٹھنے بیٹھنے میں اسے تکلیف ہونے لگے, چلنے پھرنے میں دشواری ہونے لگے, کم عمری میں پیروں میں, گھٹنوں میں, پنڈلیوں میں, ایڑیوں میں درد ہونے لگے. ایسے موقع پر اسے اپنا وزن ضرور کم کرنا چاہیے. جب وہ اپنا وزن کم کرے گا تو اسے راحت ملے گی, ورنہ پھر اٹھنا بیٹھنا اس کے لیے مشکل ہوگا, نماز پڑھنا اس کے لیے مشکل ہوگا. اس لیے بہت سے لوگ پریشان ہیں اور پوچھتے ہیں کہ موٹاپا کم کرنے کا علاج کیا ہے, دوا کیا ہے. تو دو باتیں اس میں ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہم نے ایک دوا اس کے لیے تیار کر لی ہے جو موٹاپا کم کرنے کے لیے استعمال کیا جائے گا. آہستہ آہستہ یہ دوا انسان کے جسم سے غیر ضروری پانی کو, غیر ضروری غلاظت کو, گندگی کو باہر نکالے گا. اور یہ دوا استعمال کرنے کے ساتھ, 3-4 مہینے تک استعمال کرنے کے ساتھ, گرم پانی کا استعمال بھی انسان کے لیے اس دوا کے ساتھ بہت ہی مفید ہے. تو جو لوگ زیادہ موٹے ہیں یا ان کے دوست احباب میں زیادہ موٹے ہیں, مرد ہوں عورتیں ہوں, یہ دوا استعمال کر سکتے ہیں. اور اس کے لیے کچھ پابندیاں ہیں, کچھ شرائط ہیں, وہ شرائط بھی دوا لینے کے وقت میں آپ کو بتاؤں گا. وہ شرائط کے ساتھ اگر دوا استعمال کریں گے تو آہستہ آہستہ موٹاپا کم ہوتا چلا جائے گا. دوستو, روزانہ ہم اس طرح صحت اور تندرستی کے تعلق سے نئی نئی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتے ہیں جو انسان کی صحت کے تعلق سے بہت ضروری ہیں. یہ اگر آپ اپنے فون میں دیکھنا چاہتے ہیں, اپنے فون میں آپ اس کو سننا چاہتے ہیں, آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہی آپ کے فون میں دکھائی دے اور آپ اسے سن کر اس سے فائدہ اٹھائیں. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی, آپ کے جان پہچان میں, دوست و احباب میں, رشتہ دار میں کوئی ایسا آدمی ہے جو اپنے موٹاپے کو کم کرنے کی خواہش رکھتا ہے, تو پھر آپ ان کو یہ ویڈیو شیئر کریں, وہ دیکھیں یہ ویڈیو. اور اگر کسی کو ہم سے بات کرنے کی ضرورت پڑے تو ہمارا واٹس اپ نمبر اوپر آپ کو نظر آ رہا ہوگا, اس واٹس اپ نمبر کے ذریعے رابطہ کر سکتے ہیں, علاج معلوم کر سکتے ہیں, دوا لے سکتے ہیں. چونکہ زمانہ کرونا کا ہے اس لیے پیشنٹ اور مریض یہاں پر نہیں آتے میرے پاس, بلکہ آن لائن کے ذریعے بات کرتے ہیں, فون سے معلوم کرتے ہیں اور کوریئر سے دوائیں بھی منگواتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.